الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قابل احترام آج سورة الزاريات کا تیسرا اور آخری رکوع جس کی 14 آیات مبارکہ ہیں یہ ہم تلاوت کرنے کا شرف حاصل کریں گے اور یہ جو 14 آیات اور آخری رکوع ہے یہ پچھلی گزری سورت کی 46 آیات اور دو رکوعات کا اختتامی ایک خطبہ ہے اور سورت کی اختتامی تعلیمات ہیں جو آقا نامدار علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے اور اہل مکہ کے سامنے رکھی جا رہی ہیں ان کا خلاصہ یہ ہے کہ جو بیماری ان کی تشخیص کی گئی ہے اہل مکہ کی وہ ہے ان کا آخرت یعنی حیات بعد الممات زندگی جو مرنے کے بعد بھی ہے اس کو جو وہ محال سمجھتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت اور قدرت کے اوپر وہ جو ایمان نہیں رکھتے ان کی ان بیماریوں کی جو تشخیص کی گئی ہے اس کے حوالے سے کچھ دلائل بھی پیش کیے گئے ہیں کہ تمہارا یہ جو فکری اور نظریاتی ایک مغالطہ ہے یہ ٹھیک نہیں ہے تمہیں اس کی اصلاح کرنی چاہیے کیونکہ جو آسمان بنانے پر قادر ہے جو ذات زمین کو بچھونا بنانے پر قادر ہے اور جس ذات نے کائنات کا جوڑا جوڑا بنا دیا ہے وہ ذات اس بات پہ کیوں قادر نہیں ہے کہ وہ اکیلی ہی ہو اور اس کائنات کو چلا سکے اور وہ اس بات پہ قادر کیوں نہیں ہے کہ جس نے تمہیں پیدا کیا ہے وہ مار بھی دے اور مارنے کے بعد تمہیں دوبارہ زندہ بھی کر دے اور ایک اور بڑی اچھی دلیل سادہ سے الفاظ میں دی گئی کہ ہم نے ہر چیز کا جوڑا جوڑا بنایا تو اس سے انہیں ایک بات بتلائی گئی ایک تو اس کی قدرت پہ دلیل ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ تم ہر چیز کو جوڑا جوڑا سمجھتے ہو تو اس دنیا کا بھی تو ایک جوڑا ہے اور وہ کیا ہے وہ آخرت ہے لہذا دنیا کو بھی اپنے جوڑے کے ساتھ پہچانو اور اس سے پہلے بتایا زمین و آسمان تو یہ بھی آپس میں کیا ہے جوڑا ہے تو اللہ فرما رہے جس نے جوڑے جوڑے بنا دیے ہیں تو یہ جوڑا بھی تو پہچانو کہ دنیا میں رہتے ہو تو ایک وقت وہ ہے جو آخرت آنی ہے اور اگر تم ایک اعمال کرنے کی دنیا ہے جس کو دارالعمل کہتے ہیں اور ایک دارالجزا ہے جس میں تمہیں اس کا بدلہ ملنا ہے تو اس کو بھی تو جوڑے جوڑے سے پہچان لو تو بڑی آسان آیات ہیں آگے جو آج انشاءاللہ کوشش کریں گے ہم یہ پورا رکوع پڑھ لیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والسماء بنیناها بعید واو کا معنی اور السماء اللہ وہ ہے جس نے آسمان کو فرمایا بنیناها بنا یبنی بنایا اور جمع متکلم پلورل کا صیغہ ہے اور آسمان ہم نے بنایا اس کو بعید ہاتھوں سے مراد قدرت ہے اللہ ہاتھوں سے پاک ہے وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ اور ہم ہی ہیں لام تاکید کے لیے ہے بے شک ہم ہی ہیں یقیناً موسعون جس ذات نے اس پورے آسمان کو اتنا وسیع کر دیا یہ ہم ہی ہیں وَالْأَرْضَ اور جو زمین ہے فَرَشْنَاهَا ہم نے اس کو فرش بنا دیا ہے فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ اور ہم کتنا پیارا فرش بنانے والے ہیں یہ زمین اپنے جگر کے اوپر بھی تمہیں بطور فرش برداشت کر رہی ہے اور مرنے کے بعد بھی تمہیں یہ ایک ایسا فرش مہیا کرے گی کہ تم اس کے اندر لیٹ جاؤ گے اور جیسے بچہ ماں کی گود میں لیٹتا ہے اور پھر ایک دن ہمارے ہاں دوبارہ پیش کر دیے جاؤ گے وَمِن كُلِّ شَيْءٍ وَأَوْكَمَنَا اور من سے کل شَيْءٍ ہر چیز سے خلقنا ہم نے پیدا کیے ہیں زوجین جوڑے جوڑے پیدا کیے ہیں لعلکم تذکرون تاکہ تم غور و فکر کرو اور نصیحت پکڑو یہ جو پھر دنیا کا جو جوڑا ہے دارالعمل کا اس کا بھی تو کوئی جوڑا سمجھو اور وہ جوڑا دارالجزا ہے جہاں پر دو قسم کے گروہ ہوں گے ایک اللہ کا فرما بردار اور دوسرا اللہ رسول کا نافرمان تو اگر ہم نے ہر چیز کا جوڑا جوڑا بنایا ہے تو آخرت کو بھی اس کے جوڑے سے پہچانو ففروا الی اللہ بس تمہاری ساری جو سوچے ہیں اور سوچوں کا مرکز ہے وہ اللہ کی ذات ہونی چاہیے ففروا فا کا معنی پاس فروا فرار ہو جاؤ بھاگو جلدی جلدی کرو اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اور اللہ کی پناہ لے لو انی لکم منہ نذیر مبین انی
بے شک میں لکم تو تمہارے لیے ہوں من ہو اس کی طرف سے نذیر و مبین ایک کھلا ڈرانے والا. یہ بٹوین دا لائن عقیدہ رسالت ہے کہ بھاگو اللہ کی طرف, میں تمہیں صرف ڈرانے والا ہوں جو تمہارے پاس آیا ہوں. اب اختتامی چونکہ یہ رکوع ہے تو کچھ ہدایات ہیں جو مثبت اور اس انداز میں دی جا رہی ہیں کہ یہ ڈو ہیں اور یہ ڈانٹ ڈو ہیں. محبوب اس کا خیال رکھنا ہے اور یہی آپ کی تعلیمات کے موضوعات ہیں. ڈانٹ ڈو میں ولا تجعلوا مع اللہ الہن آخر, واو کمانا اور لا تجعلوا نہ بناؤ, مع اللہ اللہ کے ساتھ الہن آخر کوئی اور معبود, الہن معبود آخر کوئی اور, اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود نہ بناؤ. یہ الہن وہی ہے جو کلمہ طیبہ میں ہے لا الہ, وہاں زبر ہے اور یہاں تنوین ہے, گرامیٹیکلی معنی دونوں کا ایک ہے. اور نہ بناؤ اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود. انی لکم منہ نذیر مبین, انی بے شک میں ہوں لکم تمہارے لیے من ہو اس کی طرف سے نذیر و مبین کھلا ڈرانے والا, کہ اگر تم اللہ کے ساتھ کوئی معبود بناؤ گے تو یہ ظلم عظیم ہے, یہ شرک ہے, اس کی کوئی معافی تمہیں قیامت والے دن نہیں ملے گی. کذالک ما اتی الذین من قبلہم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون. یہ آقا نامدار علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے تسلی کے کلمات ہیں. جو اتنا انکار آیا, انکار توحید آیا, انکار رسالت آیا, انکار آخرت آیا مکے والوں کی طرف سے, تو اللہ اپنے حبیب کریم کو فرما رہا ہے کہ اے حبیب, یہ اس راہ کے جتنے بھی نمائندہ لوگ آپ سے پہلے آئے ہیں ان کو بھی ٹھکرایا گیا ہے. اگر یہ آپ کی بات بھی نہیں مانتے تو تسلی رکھیں, اور جو پچھلی قومیں ہیں انہوں نے اپنے نبیوں کو کیا کہا اس کے اوپر پیچھے باتیں ہو چکیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے, قوم عاد, قوم سمود, قوم نوح, یہ پانچ تذکرے پچھلے رکوع میں گزر چکے ہیں, تو انہی کی فائنڈنگز جو ہیں وہ آگے دہرائی جا رہی ہیں. تو کزالے کا اسی طرح ما نہیں عطا آیا الذین من قبلہم ان سے جو ان لوگوں سے پہلے تھے, مر رسول ان کوئی بھی رسول, اے حبیب کریم ان سے پہلے بھی جو رسول آئے ہیں ان کو الا قالو, مگر یہ جو قومی رویہ ہے وہ یہ تھا کہ الا قالو, انہوں نے ہمیشہ اپنے انبیاء کو جواب دیا ساحر او مجنون, کہ یہ تو روایات زمانہ کے خلاف ہم سے بات کرتے ہیں, ہمارے ابا و اجداد تو پجاری تھے بتوں کے, اور یہ ہمیں تعارف کرواتے ہیں کہ کوئی ایسا اللہ ہے کہ جو غیب ہے اور اس کی قدرت سے یہ زمین و آسمان بنے ہیں, وعدہ لا شریک ہے, تو ایسی بات کرنے والا یہ کوئی مجنو ہی ہو سکتا ہے یا کوئی جادوگری ہو سکتا ہے, ورنہ ہم نے تو یہ بات جو ہے وہ نہیں سنی. اور یہ دیکھیں کہ مکے کی سرزمین پر بڑے سالوں کے بعد نبوت اور رسالت آ رہی تھی, حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے یہ شہر بسایا تھا آقا نامدار کی آمد سے ہزاروں سال پہلے, اور اس کے بعد مکے کی سرزمین میں شرک بھی رہا, انبیاء تشریف لاتے رہے سرزمین مقدس میں, حتیٰ کہ بنی اسرائیل کے آخری نبی بھی آپ دیکھیں جو بڑے مشہور و معروف ہیں, حضرت عیسیٰ علیہ السلام. عیسائیت کا آج بھی دعویٰ ہے کہ ان کی پیدائش ہمارا قرآن بھی کہہ رہا ہے کہ کہاں ہوئی ہے, بیت المقدس کے قریب. حضرت مریم سلام اللہ علیہ کی پرورش ہوتی رہی بیت المقدس میں, اور آپ کو جب درد شروع ہوا پریگنینسی کے بعد ڈلیوری کے معاملات تھے تو آپ باہر نکل گئیں, وہاں کے سورہ مریم کے اندر پورے احوال موجود ہیں. تو آخری نبی تک بھی جو بنی اسرائیل کے ہیں وہ مکے میں نہیں آئے بلکہ ارض مقدس میں آئے, ہزاروں کلومیٹر کا فاصلہ ہے. تو یہ جو سرزمین ہے مکے کی, یہ شرک سے اتنی آلودہ ہو چکی ہے کہ ان کی فطرت میں یہ بات ہے ہی نہیں کہ کوئی اللہ بھی ہوتا ہے جو ایک ہوتا ہے. یہ جو صفا اور مروہ ہے جہاں حاجی اور عمرہ کرنے والے سعی کرتے ہیں, یہاں انہوں نے بت نصب کیے ہوئے تھے, خانہ کعبہ کے اندر بت تھے, ایک دو چار سو پچاس نہیں بلکہ 350 سال کا ہر دن ایک نیا بت, جیسے ہمارے شمسی قمری 355 سال ہیں اسی طرح ہر چیز کا ایک الگ بت ہے. تو ان کے لیے بڑا اجنبی ہے کہ کوئی بندہ آ کے کہے کہ اللہ ایک ہے, انہوں نے تو آج سے پہلے اپنے باپ کو, اپنے دادا کو, پردادا کو اسی شرک کے اوپر دیکھا, تو یقیناً ان کو بھی آقا نامدار کو بھی یہی جواب آیا کہ معاذ اللہ آپ تو مجنو ہیں یا پھر آپ جو ہیں وہ ساحر ہیں اور جادوگر ہیں. اتواصوا بہ بل ہم قوم طاغون, یہ ایک تعجب والا جملہ ہے, جیسے کوئی بندہ ڈھیٹ قسم کا ہو اور نافرمان ہو تو بندہ اس کو کہے یار تو نے ساری دنیا کو یہی سبق پڑھایا ہوا ہے, جیسے تم ہو ایسے ہی تمہارے سارے حواری ہیں,
ایسے ہی تمہارے سارے جاننے والے ہیں. تو تعجب کیا جا رہا ہے کہ وہ غلط کہانی جو پچھلے لوگوں نے پڑھی تھی, کیا انہوں نے تمہیں بھی یہی کہانی پڑھا کے بھیجا ہے کہ اللہ کے ہی طرف سے بھیجے گئے, کسی نبی کو نہیں ماننا. یہ تعجب والا ایک جملہ ہے. اتواسو بہی, آ کا منع کیا, تواسو, وصیت کر چھوڑی ہے, بہی اس کی, یعنی اللہ رسول کو ٹھکرانے کی, اور انبیاء کو مجنو اور جو جادوگر ہے یہ کہنے کی نصیحت تمہیں بھی پچھلوں نے کر کے بھیجا ہے کہ کسی کی بات نہیں سنی. یہ ایک تعجب والا جملہ ہے جو انہیں کہا جا رہا ہے. بل ہم قوم طاغون, بلکہ بندہ کہہ دیتا ہے تیرا قصور نہیں ہے, یہ تیرا تخم ماڑا ہے, خراب ہے. یہی انداز اپنا کے انہیں کہا گیا, پچھلوں نے وصیت نہ بھی کی ہو, بل ہم قوم طاغون, یہ ایسے لوگ ہیں, قوم طاغون جو بڑے سرکش کش قسم کے لوگ. اور یہ جو سرکشی ہے نا, یہ قرآن میں بہت سارے حوالوں سے آئی ہے. قرآن مجید میں یہ بھی کہا گیا کہ اگر بیوی کی سرکشی آ جائے مرد کے سامنے تو اس کا پورا لائے عمل سورہ نساء کی آیت نمبر 34-35 میں دے دی. اس کے لیے لفظ استعمال ہوا نشوز, سر اٹھانا, بات نہ ماننا, نافرمانی پہ آ جانا. اور مرد کی طرف سے عورت کے لیے بھی نشوز کے الفاظ ہیں کہ اگر عورت مرد کی طرف سے نشوز دیکھے, نشوز کیا ہیں, کہ اس کے حقوق پورے نہ کرے, سرکشی پہ آ جائے. تو قرآن مجید نے یہ جو رویے ہیں ان رویوں کے اوپر بڑی بات کی ہے تاکہ یہ رویے ٹھیک ہو جائیں. تو انہیں کہا جا رہا ہے کہ آپ پہلوں نے پچھلوں کو یہی وصیت کی تھی کہ اللہ کو نہیں ماننا, رسول کو نہیں ماننا, آخرت پہ ایمان نہیں رکھنا, بلکہ حقیقی بات یہ ہے کہ یہ سرکش قسم کے لوگ ہیں, ان کی مٹی ہی ایسی ہے, ان کی فطرت ہی ایسی ہے کہ ہر اچھی بات کا الٹ انہوں نے کرنا ہے, صحیح نہیں کرنی. اب آخری باتیں آقا نامدار کو بتلائی جا رہی ہیں. اتنی پریشانی کہ ایک حق بات کہنا اور دوسرے کے ساتھ اخلاص کے ساتھ کہنا اور اگلے بندے کی طرف سے گالیاں سننا, اس کے لیے ایک بڑا جگر گردہ چاہیے, بڑا صبر اور تحمل چاہیے. تو اللہ اپنے حبیب کریم کو جو فریضہ سونپا تھا, اللہ فرمارے حبیب ہم آپ سے راضی ہیں, آپ نے یہ فریضہ پورا کر دیا. یہ جو سرکش لوگ ہیں آپ نے ان تک پیغام ہدایت پہنچا دیا ہے, آپ ان کی نافرمانی کے بعد اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالیں, اندر اندر سے غم کھا کے آپ ان کے پیچھے پریشان نہ ہو. فتولا انہم, اے حبیب کریم آپ رخ انور پھیر لیجئے ان سے. فما انت بملوم, فا کا معنی پاس, ما نہیں ہے, انت آپ, بملوم ملامت زدہ, اے حبیب آپ کو ہماری طرف سے کوئی ملامت نہیں ہوگی کہ آپ نے پیغام حق ان تک پہنچایا نہیں ہے. اچھا, یہ جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو رخ انور پھیرنے کی بات کہی جا رہی ہے, یہ اوورال اپنی تبلیغی ذمہ داریوں سے نہیں ہے, بلکہ جو سرکش قسم کے لوگ ہیں جنہوں نے بالکل بات نہیں مانی ان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے. ابو حبیب اتمام حجت ہو گیا ہے, آپ کے لیے یہ چند غلام صدیق و عمر عثمان و علی ہی کافی ہیں, ان سے رخ انور پھیر لیجئے, کیونکہ آپ نے پریشان رہنا ہے اور انہوں نے کلمہ حق کو قبول نہیں کرنا. ذرا پھر اس آیت کو پڑھیے, فتولا, فا کا معنی پاس, تولا آپ پھیر لیجئے رخ انور, عنہم ان سے, سب سے نہیں, جو سرکش مزاج ہیں. اب ابو جہل اور ابو لہب کے بارے میں جب آ گیا قرآن میں, ہلاک ہو جائیں, نہیں انہوں نے ٹھیک ہونا, تو اے حبیب آپ ان سے رخ انور پھیر لیجئے. فما انت بملوم, اے حبیب کریم آپ پر کوئی الزام نہیں ہے, آپ پر کوئی ملامت نہیں ہے, آپ نے واقعی تبلیغ کا حق ادا کر دیا ہے. اب دیکھیں نا, ڈو ڈانٹ ڈو, قرآن کی کوئی بھی صورت مکی پڑھ کے دیکھ لیں, آپ کو سارے آخر میں سیگے کرو نہ کرو, کرو نہ کرو, کرو نہ کرو کے نظر آئیں گے. پیچھے کہا کوئی معبود اللہ کے ساتھ اور نہ بناؤ, اب کہا جا رہا ہے اے حبیب ان سے رخ انور پھیر دیجئے. جو باقی دوسرا گروہ ہے ان کو کیا کیجئے؟ دیکھیں, ایک بچہ سکول داخل ہی نہیں ہوتا, اس کی طرف سکول والوں کی ذمہ داری نہیں ہوتی, لیکن جو آ گیا ہے سکول والوں کی ساری ذمہ داری یہ ہے کہ اس کا خیال رکھیں, اس کو تو صحیح پڑھا دیں کیونکہ یہ انرول ہو گیا ہے. تو معبود باہر والوں سے رخ انور پھیر دیں, جو اندر آ گئے ہیں ساری توجہ ان کے اوپر کر دیجئے. اور توجہ کا بہترین طریقہ تربیت کا کیا ہے؟ قرآن مجید فرقان حمید ہے. وذکر, واؤ کا معنی اور, ذکر آپ اے حبیب نصیحت فرماتے رہیے. فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ, فا کا معنی پاس, اِنَّ بے شک, الذِّكْرَى نصیحت کرنا, واز کرنا, سمجھانا, تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ مومنین کو نفع دیتا ہے. اے حبیب واز کرنا, نصیحت کرنا, سمجھانا, یہ مومنین کو فائدہ دیتا ہے. اب اگلی بات کہی جا رہی ہے, اے حبیب کریم ہم ان کی عبادتوں کے محتاج نہیں ہیں, ہم نے تو ان کے علاوہ بھی کائنات میں چیزیں پیدا کی ہیں جو ہماری عبادت کر رہی ہیں,
ہم ان کی عبادت سے بھی مستغنی ہیں. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. واو کا معنی اور ما نہیں, خلق تو میں نے پیدا کیا ہے الجن جنوں کو, والانس اور انسانوں کو, إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, مگر صرف اس کام کے لیے کہ وہ میری عبادت کریں. اے حبیب, ان کی عبادت کی بھی ضرورت نہیں, نہیں آتے عبادت کی طرف تو نہ آئیں. ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون. ما اريد, نہ میں طلب کرتا ہوں, ما کا معنی نہیں, اريد میں ارادہ رکھتا ہوں, میں طلب کرتا ہوں, میں طلب نہیں کرتا ہوں, منهم ان سے, من رزق کوئی رزق, وما اريد ان يطعمون, اور نہ میں یہ طلب کرتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں یا مجھے وہ پلائیں. ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین. ان اللہ, بے شک اللہ تعالیٰ ہی ہے, هو الرزاق, جو روزی دینے والا ہے. اور رزاق جو ہے یہ مبالغہ کا صیغہ ہے, جیسے فاعل ہوتا ہے نا کرنے والا, اور رازق ہوتا ہے رزق دینے والا, اس سے اگلا مبالغہ اور امفسائز یہ ہے رازق نہیں بلکہ رزاق, بے شمار رزق دینے والا, اور اللہ ہی ہے ذو القوۃ المتین, جو قوت والا اور زور والا ہے. فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ فَلَا يَسْتَعْجِلُونَ. وہ جو قوم عاد کی باتیں ہوئی تھی پیچھے, قوم سمود کی باتیں ہوئی تھیں, قوم نوح کی باتیں ہوئی تھیں, اور قوم موسیٰ کی نافرمانیوں کی وہ برے انجام کی باتیں ہوئی تھیں, اللہ فرما رہے حبیب آپ پریشان نہ ہوں, ان کو نصیحت وصیت کرتے رہیں, انہوں نے جتنا عرصہ اور جتنے لیول کی بدگمانیاں بدفعلیاں کرنی ہیں محبوب, ان کو کرنے دیں, آخر یہ اسی گروہ کا حصہ بنے گے آخرت کو بھی, جیسے پیچھے کچھ چیزیں ذکر کر دی گئیں. فَإِنَّ لِلَّذِينَ فَاقَمَ نَفَاس اِنَّ, بے شک لِلَّذِينَ, ان لوگوں کے لیے, ظَلَمُوا جنہوں نے ظلم کیا, ذنوبا حصہ ہے, ایک مقررہ وقت کے اعتبار سے بھی اور مقررہ کوانٹٹی کے اعتبار سے بھی ان کے لیے حصہ ہے, مثلا ذنوب اصحابہم, جیسا کہ ان کے اصحاب, ان کے فرینڈ اور ان کے ہم مشربوں کا ذنوب حصہ تھا, جیسے ان کا پہلے حصہ تھا بالکل ایسے بھی ان کو حصہ ملے گا. فلا یستعجلون, پس یہ جلد بازی نہ کریں. جلد بازی کس بات کی تھی؟ ایک تو ہے کہ چوری اور ساتھ سینہ زوری. چوری کیا ہے؟ اللہ کو نہیں ماننا, رسول کو نہیں ماننا, آخرت کو نہیں ماننا. اور سینہ زوری کیا ہے؟ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جس قیامت اور مرنے کی باتیں آپ کرتے ہیں وہ کل لے آئیں, ہم تیار بیٹھے ہیں اس کے لیے. یہ ان کی طرف سے جو جملے آئے ہیں, تو اللہ فرما رہے مابو فلا یستعجلون, انہوں نے جتنی کرنی ہے نافرمانیاں وہ تو انہوں نے کرنی ہے, لیکن فلا یستعجلون, یہ جلد بازی نہ کریں, ان کا جس سے وعدہ کیا گیا ہے وہ وعدہ ضرور پورا ہوگا. یہ آئیں گے ہمارے پاس اور ہم ان کو دارالعمل کے بعد دارالجزا میں ساری جزائیں اور سزائیں دیں گے. فویل للذین کفروا من یومہم الذی یوعدون. فویل, پس تباہی ہے, للذین, ان کے لیے, کفروا, جنہوں نے کفر کیا, من یومہم, ان کے اس دن کے حوالے سے تباہی ہے, الذی یوعدون, جس دن کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے. یوعدون یہ پیسیو وائس ہے, اس دن ان کے لیے ہلاکت ہوگی جس دن کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے. تو یہ بالکل اس سورت کی جو آخری آیت ہے, یہ ایمان بالآخرت کے اوپر آ کر مکمل ہوئی ہے, کیونکہ اس سورہ مبارکہ کا جو مرکزی موضوع ہے وہ ایمان بالآخرت تھا, اور ساتھ دو باتیں ایڈ کی گئیں, عقیدہ توحید اور عقیدہ رسالت. اس سورت کا بالکل آغاز بھی انہی الفاظ کے ساتھ تھا کہ وزاریات, ہواؤں کی قسم ہے, کشتیوں کی قسم ہے, بادلوں کی قسم ہے, فرشتوں کی قسم ہے, جو وعدہ تم سے کیا گیا ہے وہ وعدہ ضرور پورا ہوگا. اور یہاں پھر اس سورت کا اختتام بھی اسی آیت کے اوپر ہوا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان بالآخرت کی اور اس کے لیے صحیح معنوں میں تیاری کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وما علی الا البلاغ.